अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स। तो कैसे हैं आप सब? यकीनन ठीक होंगे और रूह अदा का शिद्दत से वेट कर रहे होंगे। आज के एपिसोड रोमांटिक और बहुत ही प्यारी और बहुत स्टोरी चेंजर सी है। बहुत कुछ है, बहुत कुछ। और आज मैं लॉन्ग दे रही हूँ। ये उस शिकवे का तोड़ है जो सैटरडे को एपिसोड ना देने की वजह से आप सबने किया कि आप लोगों ने इनको बहुत मिस किया। तो आज मैंने काफ़ी लंबी एपिसोड दे रही हूँ। तो उम्मीद है आप लोगों का दिल राज़ी हो जाएगा, जो मैंने एक तबीयत की खराबी की वजह से गैप लिया था। तो बिना टाइम ज़ाये किए जल्दी से चलते हैं दिल धड़काती सी एपिसोड की तरफ। तो लेट्स स्टार्ट एपिसोड 22, नावल रूह अदा बाय असमरवा मिर्ज़ा। तुम उसके साथ क्यों आई हो? गुस्से से ज्यादा नागवारियत थी जो दिशा के लहजे से अमाइल के लिए टपक रही थी। मिकाइल को मानिया ने पहले ही कॉल करके विला रुकने का कहा था, क्योंकि उसे लगता था मामा उनकी मौजूदगी में कुछ लिहाज करेंगी, क्योंकि मैं आपको अमाइल के साथ दिखाई देने की आदत डालना चाहती हूँ। वो मामा के पास रुकते लहजे की तोड़ फोड़ छुपा न सकी और दिशा की आंखों में हद शिकायत देखते मानिया ने अपने हिसाब किताब लेने को किसी और वक्त पर रखा। ऐसी कोई आदत नहीं अपनाने वाली हूँ। तुमने ना मुझे अपने ट्यूमर का बताया, ना इस इतने बड़े फैसले का। तुम्हें अपने साथ रखा, प्यार दिया, केयर की। क्या कोई एक लम्हा भी ऐसा प्योर नहीं लगा तुम्हें मानिया कि माँ को वैल्यू दे पाती? दिशा ने बहुत महारत से अपनी आंखों में नमी लाई कि मानिया जो बहुत लड़ने आई थी, उसके मामा को तकलीफ में देखे हाथ पैर फूलने लगे। मैं बताने आई थी मामा। मानिया ने आगे बढ़कर दिशा का हाथ थामना चाहा, पर वो बेदर्दी से झटक गई। मानिया का दिल सा बैठने लगा। सब कुछ करके बताने आई थी तुम मुझे मानिया। तुम्हारे बाप ने आखिर किया ही क्या है तुम्हारे लिए? उसे तो अपने दिवालिया होने के गम ने ही किसी और तरफ होने नहीं दिया, और तुम्हें लगता है वो मेरे और तुम्हारे लिए बैठा है? नहीं, कोई किसी के लिए नहीं बैठता। तुम्हें क्या लगता है पूरी दुनिया रहम दिल और तुम्हारी माँ जालिम है? मानिया की आंखें दफतन भीगी। डैड ने मेरे लिए जो किया वो आप कभी नहीं समझेंगी मामा। रही बात आपके जालिम होने की, आपने नामा पर तो जुल्म ढाया था ना। एक दर्द की तेज लहर थी जिसकी मानिया लपेट में थी। दिशा को जब लगा बाजी उलटने लगी है, वो अपने दिफा की चाल चलने का इरादा बना गई। कैसा जुल्म? हाँ, वो फिरोज पीटता था मुझे, हाथ उठाता था। वो साइको आदमी था। मैं तंग आ गई थी। मेरे जिस्म पर उसकी मार पीट के निशान आज भी मौजूद हैं। मेरे पास मेरी बेटी ही वाहिद हल थी इस वहशी से निजात को। और शायद अगर मैं नामा और फिरोज के साथ रहती तो वो बच्ची इससे भी बुरी हालत में बचपन गुजार कर आई होती। अपने माँ बाप को जानवरों की तरह लड़ता देखकर बच्चे पागल हो जाते हैं। नामा तो फिर भी ठीक हो गई। नामा को भले छोड़ आई थी, पर उसकी खबर लेना कभी नहीं भूली। फिरोज ने मुझे धमकी दी थी कि उससे और नामा से दूर चली जाऊं। बताओ मैं क्या करती? दिशा की आंखों के आंसू भले झूठे हो, पर मानिया का दिल बुरी तरह कट गया। क्या अब सच कह रही हैं मामा? मानिया की आवाज सी कांपी। हाँ ना, मुझे अपने बच्चों से बढ़कर और कुछ अजीज नहीं। नामा के दिमाग में फिरोज ने मेरी नफरत भर रखी है। मैंने तुम्हें सच्चाई बताई है। अब तुम भी नफरत जारी रखना चाहो तो तुम्हारी मर्जी। अलग तो वैसे भी मुझे तुमने खुद से कर दिया मानिया। दिशा ने अपने टपकते आंसुओं को पूंझा। तभी मानिया जल्दी से दिशा के गले लगी। वो फूट फूट कर रोई, जबकि दिशा को अपनी इमोशनल फूल बच्ची से ऐसे ही झगड़े जाने की तवक्को थी। मामा मुझे माफ कर दे, मैं कैसे एक तरफा बातों को मान गई। उफ, यकीनन ताली एक हाथ से नहीं बचती। लेकिन आपने क्या सच में फिरोज अंकल के निगाह में होते किसी और के साथ रात गुजारी थी? बस ये बता दें। मानिया को भरपूर काबू में आता देखे दिशा को अपनी हसूसियात और काबिलियत पर रश्क आया। नामा को काबू करने से पहले मानिया को काबू करना जरूरी था, क्योंकि दिशा अच्छे से जानती थी कि मानिया नामा से अब किस कदर अटैच हो जाएगी, और तभी वो नामा को वर्गलाने वाले कम से कम एक फर्द को अपनी साइड करने में भरपूर कामयाब थी। नहीं मानिया, वो तो ड्रामा किया मैंने, अपने जिस्म पर खुद जख्म दिए। क्योंकि फिरोज जैसा भी साइको वहशी और पागल होता, वो बेवफाई से ही जेर हो सकता था। मेरे पास यही हल बचा, वरना उसके साथ रहती तो लाश बनते देर ना लगती। मैंने तो नामा की बेहतरी सोची। जब तक वो मिल ना गई मैं दूर बैठकर तड़पी। इसे 2 बार हॉस्पिटल भी देखने गई, जब वो खुद से बिल्कुल नावाकिफ हो चुकी थी। मैं नामा की बेहतरी के लिए उससे दूर चली गई, जैसे तुम्हारी बेहतरी के लिए मैंने तुम्हें हालदीन से लिया, क्योंकि वहां तुम घुट जाती। वो अपने बिजनेस को लेकर वैशी आदमी है।
तुम्हारे बाबा को मैंने दिवालिया होने की वजह से नहीं छोड़ा था, बल्कि आज तुम्हें ये सच भी बता देती हूँ ताकि तुम्हें अपनी माँ पर रहम आए। मानिया की कंडीशन ऐसी नहीं थी कि वो स्ट्रेस लेती, पर ये औरत इसे शाख पर शाख दे रही थी। कैसा सच बोले मामा, क्या कसूर था मेरे डैड का? मानिया गिड़गिड़ा सा गई। आखिर किस हद पर उसके डैड इतनी अजियत पा गए? एक तो जहांगीर लापरवाह था, मेरा ख्याल नहीं रखता था, दूसरा हर वक्त अपने बिजनेस को लेकर बिजी रहता। मैंने कुछ वक्त तो उसकी बेतनाई सह ली, फिर वो रातों को भी घर से बाहर रहने लगा। और जब मुझसे ये सब मजीद बर्दाश्त ना हुआ तो मैंने उसका पीछा किया, और मैंने तुम्हारे बाबा को एक लड़के को किस करते देखा। दिशा के इस बहतान पर मानिया इससे पहले लड़खड़ा कर गिरती। दिशा ने बर वक्त इसे संभाला। मानिया की आंख से चंद आंसू इस भयानक बात पर टूट गिरे। मेरे डैड ऐसे नहीं हैं, आप झूठ बोल रही हैं। मानिया ने करब से इनकार किया। मुझे भी यही लगा वो इतना गिरा नहीं हो सकता, पर मैंने पूरी तफ्तीश करवाई, जिसके बाद पता चला कि वो अचानक से मर्दों में दिलचस्पियां लेने लगा है। तभी उसे घर बैठी बीवी से कोई सरोकार नहीं रहा। मैंने सोचा था ये सब तुम्हें कभी नहीं बताऊंगी, पर देखो आज तुम्हारी माँ मजबूर है। मैंने अपने दोनों पहले शोहरों को बहुत बेबस हुए छोड़ा मानिया। ये तो मिकाइल की जिंदगी में आकर मुझे कुछ सुकून मिला, पर यहाँ भी मेरी किस्मत खराब। नूह ने कभी मुझे मिकाइल की मोहब्बत बनने ना दिया। मैं मिकाइल से सच में मोहब्बत कर बैठी थी, चाहती थी अब कुछ सुकून पाऊं, पर मिकाइल की जुबान पर सिर्फ अनाया और नूर रहा हमेशा। मैं जब जब मिकाइल के करीब होने की कोशिश करती, वो लड़का मेरे शोहर को मेरे लिए जहर से भर देता। कि सब बर्दाश्त ना था कोई औरत उसकी माँ की जगह ले। लेकिन इस बार मैंने सब सहा, क्योंकि फिरोज और जहांगीर के मामले में मेरा दिल इन्वॉल्व नहीं था। मिकाइल से दिल जुड़ा है तो मुझे नूह के ये खामोश जुल्म सहने पड़े। नूह से नफरत मुझे तभी है जब सारम की गुड न्यूज आई। इस लड़के ने अपना चीख चीख कर कमरा उजाड़ दिया। मिकाइल उसके आगे गिड़गिड़ाते रहे। वो धमकी लगाता कि वो छोड़कर चला जाएगा, तो मिकाइल की हालत काबिले रहम हो जाती। तभी तो मैं नूह को तकलीफ देती हूँ, और ये उसकी दी तकलीफ का 1% बदला भी नहीं है। अब मेरे पास अपनी गवाही के लिए कुछ नहीं। तुम्हें यकीन करना है मुझ पर तो करो, वरना जिस तरह तुमने मुझे अपनी खुशी और तकलीफ से दूर रखा, वैसे ही करती रहो मानिया। मेरी तो औलाद भी मेरी ना हो सकी, इसका आखिरी सांस तक अफसोस रहेगा। दिशा ने अपना भरपूर जहर मानिया में उतारा कि वो लड़की शदीद किस्म की एंग्जाइटी और डिप्रेशन में मुब्तला महसूस हुई। इसने सिसक कर रोती काउच पर जा बैठती माँ के कदमों में बैठते कांपते हाथों से दिशा के हाथ को थामा था। मैं अगर आप पर यकीन कर लूँ मामा, तो क्या उसके बदले आप मुझसे एक वादा करेंगी? मानिया की हालत बिगड़ता देखे दिशा को कुछ फिक्र हुई कि अपने दिफा के चक्कर में वो मानिया की तबीयत पर रिस्क न डाल दे। कैसा वादा? दिशा ने उसके दूसरे हाथ से आंसू पहुंचे। नामा को कभी मत बताएं कि आप उसकी मामा हैं, और ना उसे नूह से दूर करने की कोशिश करें कि आप मेरे लिए ये कर सकती हैं। इसमें नूह का मत सोचिएगा कि उसे सुख देंगी आप, बल्कि नामा का सोचें। वो ये सब बर्दाश्त नहीं कर सकती। वो बस ऊपर से जानदार और सख्त है, अंदर से यूं है कि एक झोंके की देर हो और उसे तिनका तिनका बिखेर दे। ना ये से सारी सच्चाइयाँ जो मुझे उसके बाबा के बारे बताई, उसे कभी भी मत बताइएगा। उसका यकीन टूटा तो वो हमें दिखाई नहीं देगी। वो अपने बाबा पर जान छिड़कती है। मुझसे वादा कर ले मामा। दिशा ने करबरी नजरों से मानिया को देखा और फिर उसकी गाल सहलाती सर हिला गई। मानिया ने रोते हुए दिशा का हाथ पकड़े चूमा। मुझे भी माफ कर दे मामा, मैंने आपको तकलीफ दी, प्लीज माफ कर दे। अमाइल के साथ खुश हूँ, जैसे आपको मिकाइल बाबा से प्यार है, मुझे भी उससे हो चुका है। मैं उसे नहीं छोड़ना चाहती। वो मेरा ट्रीटमेंट कर रहा है, उसने वादा किया है वो मुझे ठीक करेगा। अब मुझे अमाइल से वापस तो नहीं लेंगी ना? मानिया की आवाज़ के साथ वो खुद भी कांपती महसूस हुई। नहीं लूंगी, पर हिरत भी कुछ कम नहीं है। दोनों दोस्त वहशी दरिंदे ही थे, तभी बीवियां लानत बेच कर चली गईं। वो अमाइल भी तो इसी हिरत का बेटा है। मैं बस डरी हुई हूँ कि किस खानदान में घुस गई हो तुम। अगर अमाइल की वजह से तुम्हारे साथ कुछ हुआ तो इन्हीं हाथों से मार कराऊंगी उसे। अब रोना बंद करो, तुम्हारी तबीयत बिगड़ जाएगी। मानियों को अपनी झूठी माँ पर बज़ाहिर यकीन आ गया था, पर उसका दिल न जाने क्यों दिशा की किसी बात की गवाही ना दे सका था। उसे दिशा के हर जुमले से झूठ की बास महसूस हुई। तभी तो मानिया की तकलीफ दुगनी थी। मामा, नामा को नूह की तकलीफ कभी मत बनाइएगा प्लीज।
میری اس التجا کو میری آخری خواہش سمجھ لیں، میں ناما کو تکلیف میں نہیں برداشت کر پاؤں گی، چلتی ہوں۔ وہ اٹھی تو مانیوں کو لگا اس کا سر درد سے پھٹ جائے گا۔ تیشا نے یہ ساری من گڑت دفاعی کہانیاں گھڑتے اس بیٹی کی کسی تکلیف کا احساس نہیں کیا تھا کہ وہ یہاں سے نکلتے بھلے مر ہی کیوں نہ جائے۔ مانیہ، دیشا نے اٹھ کر پکارنا چاہا، پر مانیہ نے ہمت پکڑی اور روم سے نکل گئی، جبکہ دیشا کی ساری اذیت لمحے میں سرور و تسکین بنی۔ اوہ میری معصوم سی مانیہ، ناما تم سے 2 درجے زیادہ ایموشنل پھول ہے۔ ایسا کیسے ممکن ہے کہ میں اپنے کسی دشمن کو جلدی بخش دوں؟ ناما کو نوح کی تکلیف بنانا ہی تو میری زندگی کا آخری مقصد ہے، میں اس نوح کو اتنی آسانی سے نہیں بخشوں گی۔ دیشا نے یہ سب جو کچھ کہا، اپنی طرف سے بہت سی باتیں ایسی سچ تھیں جو واقعی دیشا پر برا اثر چھوڑ کر گئیں، جیسے نوح کی اس کے لیے ناپسندیدگی اور ناگواری تو بلا شبہ سچ تھی، مگر دیشا نے ان ساری باتوں میں بے پناہ جھوٹ کی ملاوٹ کی تھی۔ وہیں مانیہ لاؤنج تک پہنچی تو اس کی سوجی آنکھیں دیکھے امائل اور میکائل دونوں اٹھ کر اس کی طرف آئے، پر وہ ٹھیک نہ تھی، تبھی وہاں سے روتے ہوئے بھاگ گئی۔ ان دو کا دل کٹ سا گیا۔ اسے دیکھو جا کر امائل، پتہ نہیں اس عورت نے کیا کہا۔ میکائل نے امائل کا کندھا تھپکا تو وہ فوراً مانیہ کے پیچھے ہی بھاگا، جبکہ میکائل سخت پریشان نظر آئے۔ وہ باہر پوش تک آئی، بہت مشکل سے چل سکی تھی، اور گاڑی تک پہنچے اس کا سہارا لیے وہ رو پڑی۔ اس کا پورا جسم اذیت سے کانپ رہا تھا۔ مانیہ واقف سے آتے اسے اپنی بازوؤں میں برتے خود سے لگا گیا کہ کسی کا بھی ایسا دردناک رونا جان لے لیتا۔ پھر یہ تو اس کی محبت تھی، وہ مانیہ کو ایسے بے بسی سے سسکتا کیسے برداشت کرتا؟ ہمائل، مجھے لگتا ہے مرنا میری بہت سی تکلیف کا علاج ہے، مجھ سے اور تکلیف نہیں سہی جا رہی، ایسے لگ رہا ہے کسی نے میرے اندر سے میرا دل نکال لیا ہو۔ وہ روتی تڑپتی بھیگی سانسوں کو کھینچے اس قدر ٹوٹ جائے گی کہ ہمائل کی آنکھوں میں بھی تیرگی اتار لائے گی۔ کب اس نے سوچا تھا، کہا تھا یہاں مت آؤ، وہ عورت اپنی اولاد کے لیے مہربان نہیں ہے مانیہ، مار ڈالے گی وہ تمہیں۔ امائل نے اسے اپنے سینے سے لگانا چاہا، پر وہ روتی ہوئی امائل کو خود سے دور کر گئی۔ تم بھی مت ہو مہربان مجھ پر پھر، ایسے میری تکلیف بڑھانے سے تم بھی مارنے میں کسر نہیں چھوڑ رہے۔ وہ ماما ہے میری امائل، میں ان کے بارے برا نہیں سن سکتی۔ وہ اسے اپنا آپ جھٹک کر امائل کے سینے میں تیر ہی تو گاڑ گئی۔ لیکن میں حق کہنے سے خود کو روک نہیں سکتا مانیہ، مجھے تمہارے لیے جو زہر لگے گا میں تمہیں اس کے سائے تک سے دور کروں گا۔ آج کے بعد تم نہ یہاں آؤ گی نہ اس عورت سے ملو گی۔ وہ مانیہ کے وجود سے رہی سہی جان بھی کھنچ گیا۔ اگر وہ اپنے سہارے پر کھڑی ہو پاتی تو شرطیہ اس ظالم کے ہاتھ چٹک دیتی، پر ابھی مانیہ کی پوری کائنات ہچکولوں کی زد میں تھی۔ پھر کہاں جاؤں گی، کس سے ملوں گی؟ تم بھی ان کی طرح میرا سینہ آگ سے بھر دینا چاہتے ہو تو کر دو مجھے سب سے دور۔ تمہیں تو میں نے الگ سمجھا ہے امائل، پر تم بھی سنگ دل ہو، تمہیں میری تکلیف پر مرہم رکھنا تھا۔ وہ اس کی بازوؤں کو جھٹکنے لگی، پر امائل نے اسے سینے سے جوڑے ہی کار ڈور اوپن کرتے اندر بٹھایا تو وہ اٹکتے سانس بھرتی سر سیٹ سے ٹکا کر گہرے گہرے سانس لینے لگی۔ اس کی ہچکیوں سسکیوں میں کرب تھا۔ وہ ساتھ آ کر بیٹھا تو مانیہ نے اس کی طرف سے چہرہ پھیر لیا۔ کیوں تم میری جان لینا چاہ رہی ہو مانیہ؟ اس کا منہ پھیرنا امائل سہ نہ سکا۔ وہ جس فیز سے گزر رہی تھی، اس لمحے سے اپنا آپ ناگوار لگا تو امائل کیسے نظر آتا؟ جان میری جائے گی تبھی سب ٹھیک ہوگا، تم بھی خواہ ٹائم ویسٹ مت کرو، زہر ہی چاہیے مجھے ابھی۔ اس سے زیادہ امائل سن نہ سکا، اس کی بازو کھینچے اپنی طرف سرکایا، جو بے درد نظروں سے امائل کی سرخ آنکھیں دیکھنے لگی۔ بکواس بند کرو ورنہ کچھ برا ہو جائے گا میرے ہاتھوں۔ مرنے والی یہ بات تمہارے منہ سے نہ سنو مانیہ، میں سب برداشت کر لوں گا، مجھ پر چلا اور چیخ لینا، پر مجھے موت کی دھمکی مت دینا کہ وہ بہت بزدل ہوں تم سے جڑے اس معاملے میں۔ ہاسپٹل چل رہے ہیں ہم۔ وہ ضبط کے جانے کس مقام پر تھا کہ مانیہ اس کا ادراک نہ کر سکتی تھی۔ اس لڑکی کو تو ابھی بس اپنا دکھ ہی پہاڑ لگ رہا تھا۔ ہر جانب تکلیف اور درد ہی ہے میرے لیے، تم کہاں تک مرہم کا بندوبست کرو گے؟ اندر سے ہی جب سب کٹ گیا ہے تو باہر کی تعمیر کچھ اثر نہیں کرے گی، میں تھک جاؤں گی۔ ایک ایک لمحہ مجھے ہرا رہا ہے امائل، میں نے تمہیں خود سے باندھ کر غلطی کر دی۔ وہ پھر چہرہ ہاتھوں میں بڑھتی سر جھکائے رو پڑی۔ اس کی آواز میں اس کے اندر کا سارا درد اتر گیا تھا، اور یہ آخری جملہ امائل کے لیے برداشت کرنا بہت بھاری تھا کہ اس کے سارے لفظ لمحہ بھر اپنی موت مر گئے۔
وہ سب سے اس کی بازو آزاد کرے واپس ٹھیک سے بیٹھا اور گاڑی سٹارٹ کر دی، جبکہ مانیہ کو اس نے رونے سے روکا نہیں۔ اس لڑکی کو اور زیادہ پستی کی حد تک ڈپریس کر گیا، لیکن ممکن تھا جب مانیہ کی تکلیف کم ہوتی تو اسے امائل کی یہ دردناک چپ سمجھ آتی، جس کی آنکھیں مانیہ سے زیادہ بگڑ چکی تھی، ان میں بے بسی والا حزن اتر چکا تھا۔ ٹھیک ہے، رکھ لو ڈنر، پر زیادہ پرسنل ہونے کی میں کسی کو اجازت نہیں دیتا امتاب۔ نعمہ نے بھرپور خود کو لاپرواہ و بے نیاز ثابت کیا جب نو کال پر امتاب سے مخاطب تھا۔ وہ اور کرن آج رات نعمہ اور نو کے لیے ڈنر رکھنا چاہ رہے تھے، پر امتاب اس سے نعمہ کو لے کر زیادہ ذاتی سوال جواب نہ کرے، اسی بارے محترم نے سرد لہجے میں حکم دیا تھا۔ ہاں جانتا ہوں، پر نعمہ کو دے دینا۔ امتاب محمد نے جناب کی تڑی ہوا میں اچھالے شرارت کی تو لمحہ بھر نوح کی آنکھوں نے نعمہ کے بے نیاز عکس کو چھوا، آنکھوں سے اس کے چہرے کو آنچ سی دی۔ سب دے دیا ہے، بہت کچھ تھا ان 4 لفظوں میں، جو نہ سمجھتے بھی نعمہ نے سمجھا بھی اور گاڑی منزل مقصود پر پہنچائے روکی۔ چلو ملتے ہیں، میں تمہیں رات گھر جاتے پک کر لوں گا۔ نعمہ کو کہنا تمہیں پک کرنے یہیں آ جائے، کیونکہ تم سے تھوڑی ڈسکشن کرنی ہے مجھے ایک اہم ٹاپک پر۔ امتاب کی تمہید پر نو نے سر ہلایا اور کال ڈسکنیکٹ کی۔ نعمہ بس گاڑی روکنے والی تھی۔ سنو نعمہ، مجھے رات کو ہاسپٹل سے پک کرنے مت آنا۔ گاڑی وریام ہاسپٹل کی پارکنگ میں رکی تو نو نے جرأت کرتے نعمہ کو پکارا۔ سارا رستہ کس طرح وہ گاڑی چلا کر آئی تھی، نو کو جتا بھی نہ سکتی تھی۔ پھر کہاں سے پک کرنا ہے؟ کوکاف سے؟ نعمہ نے لہجے میں خفیف سی حدت پرے پوچھا۔ جواب خاصا تیز تھا کہ نو مسکراہٹ کو حلق میں دباتا نظر آیا۔ اتنا غصہ کیوں کر رہی ہو نعمہ سلطان؟ تم کہو تو آگے سے لفظوں کو کہنے میں احتیاط کروں گا، مجھے لگا یہ میرا حق ہے۔ وہ جسے ناراضگی سے سن رہی تھی پلکیں جھکا کر نو کے ہاتھ کو دیکھنے لگی، جو اس کی کلائی کے گرد جمع حرکت کرتے سرور کسی کیفیت طاری کر رہا تھا۔ نعمہ نے اپنے آپ کو بہت روکا، پھر وہ نو کو گردن پھیرے تکنے لگی۔ کیا کچھ نہ تھا ان ہیزل آنکھوں میں، معذرت، ندامت اور بے جا حق استعمال کرنے پر اداسی۔ کہاں سے پک کروں؟ وہ حق والی بات دانستہ دبا گئی۔ انفارم کر دوں گا، تب تک مت آنا لینے۔ اور ہاں، اگلے ویک میں کیا تم میرے ساتھ ایک دن کے لیے استنبول چلو گی؟ اس بار فلائٹ لیں گے پکا۔ نو کے پوچھنے پر نعمہ کی ناراضگی مدھم پڑی۔ استنبول کا سنے وہ کچھ فکر مند ہوئی۔ وہاں کیوں جانا ہے؟ وہ فکر سے پوچھنے لگی۔ ماما کے چھوٹے بھائی کا نکاح ہے، ان سب کو پتہ چلا جب سے کہ میں نے شادی کی، وہ سب چاہ رہے ہیں ہم ایک دن وہاں رکیں ان کے پاس۔ تم چلو گی میرے ساتھ؟ وہ اس کے ساتھ کہیں بھی جانے کے لیے راضی تھی، لیکن یکدم ہاں کرنے سے ہچکچا رہی تھی۔ میں چلوں گی، فلائٹ زیادہ بہتر ہے۔ پچھلی بار کی طرح جو بلنڈر کیا میں نہیں چاہتی دوبارہ۔ اس سے پہلے وہ بات مکمل کرتی نو بولا، فلائٹ کینسل، ہم رولز رائس میں ہی جائیں گے۔ نعمہ نے کرنٹ لگے انسان کی طرح نو کے چہرے کو دیکھا، جیسے سچ میں ذہنی دھچکا لگا ہو۔ مطلب وہ بندہ نعمہ کو پھر تھک کر ٹوٹتا دیکھنا چاہتا تھا۔ نو کے چہرے پر پھیلی شرارت پر نعمہ کو شدید افسوس ہوا۔ کیا میں تھک کر ٹوٹ جاؤں گی؟ آپ کو میرا تھوڑا احساس کرنا چاہیے، ابھی تو حق کی بات کر رہے تھے آپ۔ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ احتجاج کر اٹھی، جبکہ نو نے سیٹ سے سر ٹکائے آنچ دیتی نظروں سے نعمہ کو زیر کرنے کی کوشش کی۔ اس لڑکی کے دل کی دھڑک روک کر وہ تسکین پاتا تھا۔ پچھلی بار جب تم تھک ہار کر میرے میٹرس پر گری تھی، وہ منظر، وہ مومنٹ میں ابھی تک بھول نہیں سکا۔ تب اس مومنٹ کو پورے حق سے دیکھا بھی نہیں تھا، لیکن اب پورے حق سے انجوائے کرنا چاہتا ہوں۔ ہولے ہولے وہ سانس روکنے لگا اپنے استحقاق برے لفظوں سے۔ میں پھر آپ کے ماموں کی شادی میں انجوائے کرنے کے بجائے سوئی ہوئی ہی ملوں گی آپ کو۔ نعمہ نے چہرہ پھیرتے صاف صاف دھمکی دی۔ ہاں، میرے کندھے پر سر رکھ کر سو لینا۔ وہ اس کا چہرہ نظروں کے حصار میں پھر اچانک بھر گئی، آنکھیں چگلی کھاتی دکھائی دیں۔ چاہیں آپ کے پیشنز رات تک رہے ہوں گے، مجھے بتا دیجیے گا، میں پک کر لوں گی۔ نعمہ نے سیٹ بیلٹ کھولا، نو نے اس کی بازو پکڑے روکا۔ بیٹھی رہو نعمہ، باہر بارش ہے، پگھل جاؤ گی۔ شوخ مسکراہٹ لیے وہ نعمہ کو جاتے جاتے بھی شرارے سے مسکان دے گیا۔ نعمہ نے اسے ہاسپٹل انٹرس تک دیکھا اور ہنس پڑی۔ پھر وہ سیدھی واپس فارم ہاؤس ہی پہنچی تو پتہ چلا کہ بابا کو اچانک شدید فیور ہو گیا ہے۔ کچھ ہوا تھا نا میرے پیچھے؟ مجھ سے اب تو جھوٹ مت بولے۔ کیا بات دل کو لگائی آپ نے بابا؟ میں سب برداشت کر سکتی ہوں، آپ کی طبیعت پر نو کمپرومائز۔
ہرت بھی آج اسکول نہیں گئے تھے۔ اس وقت وہ فیروز کی سچویشن ذرا بھاری کرنے تھے بھی ان کے کمرے میں، ورنہ ان کو پتا تھا نامہ سب اگلوا لے گی۔ موسم دیکھا ہے تو نے؟ ذرا سی بوندا باندی سے ٹھنڈ بڑھ گئی، اسی کا اثر ہوا ہے میرا پتر۔ ہرت سمجھاؤ اسے، یہ ایسے پریشان ہو کر میرا دل دہلا رہی ہے۔ جب وہ نامہ کی تشفی کروانے میں ناکام ہوئے تو ان کے پاس ہرت قریشی کی سفارش کے بنا کوئی چارہ نہ رہا۔ آپ کو مجھے مطمئن کرنے کے لیے ایسی سفارشیں تو نہیں دلوانی پڑیں کبھی بابا؟ ٹیل می، کیوں نہیں بتا رہے اس اندر کی آگ کی وجہ جس کا دھواں آپ کی آنکھوں میں اترا ہے؟ بولیں۔ تب نو کی وجہ سے کچھ نہیں کہا، آپ نے ٹالا، میں ٹل گئی، لیکن ابھی مجھے یقین نہیں آ رہا، کیا یہ تکلیف سوہا صاحبہ کی وجہ سے ہے؟ نو بھی مجھ سے ان کا پوچھ رہے تھے۔ جب میں فون چارج لگا کر آئی وہ ایسے آپ کا ہاتھ پکڑ کر بیٹھے، پریشان تھے جیسے میں ہوتی ہوں آپ کے لیے۔ بولے، آپ مجھ سے چھپ جائیں گے؟ ایسا سوچنا بند کریں۔ نامہ کے ایک ایک لفظ پر ان دو کو لگا حصے سی ساتھ چھوڑ رہی ہوں۔ نامہ نے کبھی اس طرح تفتیش نہیں کی تھی، پر آج وہ بہت زیادہ حساس ہونے کا ثبوت دیکھ کر فیروز کا دل اور ڈرا گئی کہ یہ حساسیت کہیں نامہ کو نگل نہ بیٹھے۔ نامہ، اتنا سارا ٹچی کیوں ہو رہی ہو بچے؟ اس بار ہرت صاحب نے پاس رکتے اپنا ہاتھ نامہ کے سر پر رکھا تو وہ کرب سے آنکھیں بابا سے ہٹائے اس ہاتھ پر ڈال گئی جسے نامہ نے دونوں ہاتھوں سے تھاما تھا۔ سب ان کا قصور ہے، نہ یہ میرا ہاتھ نور کے ہاتھ میں دیتے، نہ میں اتنی کمزور ہوتی۔ دیکھیں، کچھ بھی برداشت ہونے کی کیپیسٹی ختم ہو رہی ہے، جو اندر ہے وہ چھپا نہیں پا رہی، سب اگل دیتی ہوں۔ نامہ کے رو پڑنے کے باوجود اس کے لفظ ایسے تھے جو ہرت اور فیروز صاحب کو عجیب سا سکھ دے گئے، یعنی نوح نے نامہ کو ہیل کرنا شروع کر دیا تھا، اور نامہ کا کمزور پڑنا اس کی بہتری کی جانب گامزن ہونے کا ثبوت تھا۔ تمہیں کیا لگتا ہے نامہ یہ کمزوری ہے؟ اپنا آپ بیاں کرنا گناہ ہے؟ کیا یہ تمہاری کسی بھی طرح ہار ہے؟ ہرت صاحب کے ہاتھ سہلانے پر وہ بہت مشکل سے سر اٹھائے ان کی طرف دیکھ پائی۔ ہاں، میں سنبھالنے والی بن کر رہنا چاہتی ہوں۔ جس دن مجھے لگا مجھے خود کو سنبھالنے والے کی ضرورت پڑ رہی ہے وہ میری ہار کا ہی دن ہوگا ہرت انکل۔ اوپر سے یہ مجھے کچھ بتاتے بھی نہیں ہیں، کٹتے رہتے ہیں، ان کو مجھ پر بالکل ترس نہیں آتا۔ نامہ کی گھٹن دھیرے دھیرے اس کے اندر سے باہر نکل رہی تھی، وہ اظہار کرنا سیکھ رہی تھی، پھر بھلے ابھی وہ اظہار درد برا ہی کیوں نہ ہوتا۔ فیروز نے اس کے ملائم سے کپ کپاتے ہاتھ کو اٹھا کر ہونٹوں کے پاس لاتے چوما۔ نامہ کی شاخ کی نظریں بابا پر جمی ابھی تک ناراض تھی، ان کا بیگا اثر کسی کی بھی جان پر بن سکتا۔ باہدہ وہ آنکھیں بس مسکرانے کے لیے ہی بنی تھی۔ کیا اب ہلکا پھلکا بیمار بھی نہ پڑا کروں؟ بابا کا معصومیت سے کیا سوال نامہ کی بھیگی پلکوں کے حصار میں چھپی آنکھوں میں بھی ہنستا سا اثر سمیٹ لایا۔ نہیں، میں جانتی ہوں ماما کی یاد تک آپ کے جسم و دل پر ہراش چھوڑ کر جاتی ہے، پر کیا کروں بابا، میرے پاس آپ کا یہ مرہم نہیں، نہ دنیا میں کہیں ہے، ہوتا تو میں اپنی جان دے کر لے آتی۔ یہی وجہ ہے نا آپ کی دکھی ہوئی ذات کی۔ سرخ ڈوروں سے بری وہ بھوری آنکھیں فیروز سلطان پر جمی تھی تو ان کو سر ہلانا پڑا، ورنہ نامہ کبھی سکون نہ پاتی۔ کاش میں ان کو جا کر چیخ کر بول سکتی وہ کہ بہت بری ہیں وہ۔ آپ کو میرا سوچنا چاہیے نا، ہر بار دل تک اثر لے جاتے ہیں اور میں آپ کی بھاری سانسوں کی کرب جھیلتی رہتی ہوں۔ مجھے نو کے حوالے کر کے آپ یہ مت سمجھیں کہ مجھ سے جان چھوٹ جائے گی آپ کی۔ میں آپ کو اکیلا نہ کرنے والی ہوں، نہ میرے جیتے جی آپ اکیلا پڑیں گے۔ نہیں جا رہی میں نو کے پاس اب۔ ایک رات میں آپ کا یہ حال ہے تو میں یہ ظلم ہرگز نہیں ڈھاؤں گی دوبارہ۔ نامہ کے ضد پکڑنے پر ہرت تو مسکرائے، اور اب فیروز صاحب نے سچ میں سے برہمی سے گورا، اور جو ظلم اس پر ڈھائے گی تو دکھائی نہیں دے رہا کہ کتنا پیار کر رہا ہے وہ تجھ سے؟ اس کا بس نہیں چلتا تجھے آنکھوں سے اوجھل تک نہ ہونے دے۔ خبردار، میری وجہ سے تو نے نو کو کسی قسم کی اپنی جدائی دی نامہ، میں اس بچے کی آہیں نہیں لے سکتا۔ وہ بابا کے سینے لپٹی ہنوز منہ بگاڑے تھی، سر بھی جھٹک رہی تھی۔ وہ آپ کو آہ لگا کر تو دیکھے، میں چھوڑوں گی نہیں ان کو۔ نامہ کے اندر کا بچہ بس یہی ساگوش میں ہی ظاہر ہوتا۔ فیروز کو لگا ساری طبیعت کی تھکاوٹ رفع ہو گئی ہو، کبھی چھوڑنے کا سوچنا بھی نہ۔ تجھ سے بڑے دل سے جڑا ہے وہ، یہ اس کی ذات سے یہاں ہے، تجھ سے ہی نہیں۔ تیرے لیے جو جو اہم ہے سب سے ان سے باندھے ہوئے پھر رہا ہے۔ مرد کو کہہ کر بتانے کی ضرورت نہیں پڑتی کہ وہ محبت کر رہا ہے،
اس کا تیرے بدترین لمحوں میں ساتھ دینا یہ ثابت کرتا رہے گا کہ تو اس کے لیے اچانک سے کتنی قیمتی ہو گئی ہے۔ لکھ لے میری بات، آج بھی میرے پاس رکنے کی ضرورت نہیں، تیری جگہ اب نو کے پاس ہے۔ وہ بابا کی آخری بات پر فوراً سے روبرو ہوئی۔ آج آپ کے پاس ہی رکوں گی، ان کو بتا چکی ہوں، پلیز بابا روز روز نہیں رہ سکتی ان کے پاس، ڈر لگتا ہے مجھے۔ ناما کے دل میں تون سی لہر اٹھی، وہ سچ میں بھیانک تھی۔ فیروز سلطان کا دل مانو کسی نے ہتھیلیوں میں لے کر پیس دیا ہو۔ ڈر، کیسا ڈر؟ وہ رنجیدہ ہوئے پر ناما بے بسی سے نظر جھکا گئی۔ کیا بتاتی اسے کون سا ڈر ہے؟ اسے ڈر تھا وہ نوح کے بنا بہت جلد سانس لینے کی قابل بھی نہیں رہے گی۔ آپ ریسٹ کریے گا، میری کلاس ہے، پھر سیلون جاؤں گی، تھوڑا خود کی گرومنگ کرواؤں گی، پھر ہم ڈاکٹر کے پاس چلیں گے۔ اگر تو موسمی اثر ہوا شام تک ٹھیک ہو جائے گا، اور نہ ٹھیک ہوا تو اپنی شامت منا لیں۔ ازمیر کے بیسٹ ہارٹ اسپیشلسٹ سے رابطہ ہے میرا، اور وہ کافی کھڑوس ہیں، ایسا انجیکشن لگائیں گے دیکھیے گا کیسے اب لائن پر آتے ہیں۔ وہ جلدی سے دور ہوئی، اپنے آپ کو واپس ظالم نامہ بنا لیا، جبکہ فیروز سلطان معصوم سی شکل لے کر رہ گئے۔ تم مجھے انجیکشن لگواؤ گی؟ میں نوح سے شکایت کروں گا تمہاری۔ ناما کو پاس سے اٹھتا دیکھے وہ جلدی سے ناما کی کمزوری جکڑ گئے۔ ہاں، نوح کا نام سنتے ہی ناما کے اندر ایک سکون اترنے لگا تھا جو فیروز کو دکھائی بھی دیا۔ کر لیجئے گا، میں ان سے ڈرتی نہیں ہوں، آ کر ملتی ہوں آپ سے، میری عقابی آنکھیں آپ پر ہیں۔ وہ جھک کر بابا کا ماتھا چومے لاپرواہی سے کہے دروازے کی طرف بڑھی، اور جاتے جاتے 2 انگلیوں کو اپنی آنکھوں اور بابا کی آنکھوں کی طرف باری باری پوائنٹ کیا تو فیروز سلطان کھل کر ہنسے۔ یہ آنکھیں سلامت رہیں اور ان کا نور بھی۔ بال بھی ذرا شائنی اسپرے اور سیرم سے ٹریٹ کروا لینا، تھوڑے ڈرائی ہو رہے ہیں میرا بچہ۔ بابا کی بات سنے وہ منہ پھلا گئی۔ ابھی ڈرائی بالوں کو وہ چھوڑ نہیں رہے، ان کو ذرا چمکا لیا تو نور میرے بالوں کے سائے میں ہی نہ شفٹ ہو جائیں۔ میری توبہ ایسے چونچلوں سے جو خطرے کو دعوت دے۔ ناما نے جلدی سے نوح کے ہاتھوں کو سوچا جو بس بالوں سے ہی جھولتے رہے تھے آج۔ مشورے کا شکریہ بابا، اس کی ضرورت آپ کو ہے، آ کر کرتی ہوں آپ کا مساج۔ وہ ضدی کھڑوس ناما بنی نکل لی، جبکہ فیروز صاحب کو سچ میں تکلیف کا مرہم محسوس ہو رہا تھا جو صرف ناما تھی۔ دونوں یاروں کی مسکراہٹ اف حسین تر واللہ۔ مانیہ کی سانس اکھڑنے کے سبب اس کے کچھ ضروری ٹیسٹ دوبارہ ہوئے تھے۔ 2 انجیکشن پین ریلیز کے ساتھ اسے فوری فلڈ کی ڈرپ لگائی گئی تھی، لیکن اس سب کے بیچ مائل نے مانیہ کے نہ چہرے کی طرف دیکھا نہ بات کی۔ نور نے خود رپورٹس کو ایگزامن کیے، مائل کو کچھ نئے سٹیپس کے بارے بریف کیا کیونکہ اس کا ٹیومر کیمو کے باوجود ذرا بھی افیکٹ نہیں ہوا تھا۔ یہ بات تشویشناک تھی، ورنہ کیمو کا ایک سیشن کینسر سیلز کی کافی طاقت کو لوز کر دیتا ہے۔ اوپر سے وہ مسلسل دماغی پیچیدگی کا شکار تھا کہ اس کا بی پی کنٹرول تھا نہ ہارٹ بیٹ۔ پورا دن امائل اور نوح اس کیس میں ہی پریشان رہے تھے۔ سارم کے دوست کو نوح نے کال بھی کی اور وہاں سے پتہ چلا سارم شام ہی وہاں سے نکل گیا ہے۔ نوح نے اسے کال کر کے سختی سے وارن کیا کہ آج وہ اپنا فائنل فیصلہ سوچ لے۔ خود نوح کو کسی اہم ڈسکشن کے لیے وریام ہاسپٹل کے اونر رحمان تبریز نے اپنے آفس بلوایا تھا۔ آؤ نوح، بیٹھو۔ نوح کو ان کا بلانا کچھ تشویشناک کر رہا تھا۔ نوح نے کرسی سنبھال کر بیٹھے سوالیہ نظروں سے فکر مند سے رحمان تبریز کو دیکھا۔ سب خیریت ہے رحمان سر؟ نوح نے ان کی چپ محسوس کرتے سوال کیا۔ خیریت نہیں ہے نوح، کچھ وریام ہاسپٹل کے لوگ ہی ہمارے ہاسپٹل کو لے کر غلط رومرز پھیلا رہے ہیں کہ یہاں کی ڈاکٹرز لاپرواہی برت رہے ہیں، اور یہ سب یہاں کا ہی کوئی ڈاکٹر کر رہا ہے۔ بہت سے ہاسپٹلز ہمارے ساتھ مقابلے بازی پر اتر کر ہماری بہت کاپی کرتے آ رہے ہیں، لیکن اب بات حسد اور جلن تک پہنچ گئی ہے۔ تمہیں پتہ ہے آج ایک دمکی ہیز لیٹر بھی ملا ہے۔ نوح کی تشویش بے جانا تھی، بات سچ میں فکر کی تھی۔ رحمان صاحب نے وہ لیٹر ڈرا سے نکال کر نوح کی طرف بڑھایا۔ وریام ہاسپٹل کا بہت نام صحیح، پر جب پورے ازمیر والوں کو پتہ چلے گا اندر کیا ہو رہا ہے تو کوئی نہیں آئے گا یہاں مرنے۔ جب کوئی آئے گا ہی نہیں پھر تم لوگ مفت علاج اپنا کر لینا، اس جگہ کو بہت جلد ہتھیا لیں گے۔ بیکار اداروں کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ وریام ہاسپٹل کا مشہوری کا اڈا زیادہ بن چکا ہے۔ مفت علاج کے نام پر تم لوگ مریضوں کو ادھر ادھر سے دگنا لوٹ لیتے ہو، یہ ناانصافی مزید نہیں چلے گی۔ یہ سب کافی ڈسٹربنگ تھا۔ یہ سراسر وریام ہاسپٹل کی ساکھ کو خراب کرنے کی بڑی سازش دکھائی دے رہی تھی۔ کس قسم کی بکواس ہے یہ؟ ہر میڈیسن سے لے کر ہر انجیکشن پر ریلیف ہے، جو افورڈ نہیں کر سکتے ان کے لیے سب فری ہے، پھر ایسی بیہودہ افواہیں آہر پھیلانے کا مقصد کیا ہے؟ یہ سراسر دشمنی ہے رحمان سر۔
आपको कानूनी एक्शन लेना चाहिए इस धमकी पर। सिर्फ इजमीर ही नहीं, पूरे तुर्की की उम्मीदें इस हॉस्पिटल से जुड़ी हैं, तभी ये इतना मकबूल हुआ। लोगों का यकीन और भरोसा इन अफवाहों से मुतासर होगा। आप जो स्टेप लेंगे, मैं और मेरा स्टाफ आपके साथ हैं। लोगों के यकीन दिलाने पर रहमान तबरेज़ को काफ़ी हौसला मिला। कुछ भी हो जाए नू, तुम ये हॉस्पिटल कभी मत छोड़ना। ये इस लेटर में जो मकबूलियत का जिक्र किया गया, इसका इशारा तुम्हारी तरफ। तुम टारगेट हो सकते हो इनका, क्योंकि जब भी तुम्हारा नाम लिया जाता है, साथ वरियाम हॉस्पिटल का तस्वर जागता है। और जब भी वरियाम हॉस्पिटल की बात हो, जहन में बस नूर दुगान आता है। इस इमारत को बनाने और इजमीर का सबसे बड़ा हॉस्पिटल साबित करने में मेरी 2 पीढ़ियों का खून है। मैं इसे कभी भी नुकसान में नहीं देख पाऊंगा। नूह ने उनके उठकर खड़ा होने पर खुद भी कुर्सी छोड़ी, जबकि वो आंखों में उम्मीद लिए नूह की तरफ देख रहे थे। एक्सीडेंट के बाद मैंने सोचा था ये जॉब छोड़ दूंगा, पर मेरा दिल नहीं माना। मैं रिस्क के बावजूद जुड़ा रहा, तो ये मेरी इस जगह से मोहब्बत ही है तबरेज़ सर। जितनी इज्जत और मर्तबा मुझे वरियाम हॉस्पिटल से जुड़े मिला, इतना किसी और जगह ना मिलता। तो आप कम से कम मेरे हमेशा साथ खड़ा रहने का यकीन रखें। बाकी ये डॉक्टर्स कौन है, इनका पता लगाना मेरा काम है। आप टेंशन ना लें। मैं इस जगह को सिर्फ वर्क प्लेस नहीं समझता, घर मानता हूँ। आपने जो मुझे हमेशा मान दिया, एक रुतबा दिया, मुझसे हर मामला डिस्कस करते आए हैं, ये मेरे लिए बहुत अहमियत का हामिल है। सो रिलैक्स। वो हर मामले में बहुत मुतहम्मल था। तभी तो रहमान तबरेज़ ने इतनी बड़ी परेशानी इसे बांटी, और बाहुदा वो पुरसुकून हो चुके थे। तुम जब तक यहाँ हो, मुझे वरियाम की टेंशन नहीं है। थैंक यू नो। पहले लोग वरियाम हॉस्पिटल की वजह से तुम्हारे पास आते थे, लेकिन अब तुम्हारी वजह से वो इस हॉस्पिटल में आते हैं कि उनको यहाँ से सिर्फ शिफा मिलेगी। उनका ये मान सलामत रहना चाहिए, वरना जिंदगी तो अल्लाह देता है। तुम सब इस जिंदगी को बचाने के वसीले हो और बहुत अहम हो। जीते रहो। मेरे सर और दिल पर बहुत बोझ था। यू आर वेरी गुड लिसनर एंड आल्सो वेरी काइंड पर्सन। वो धीमा सा इस शफकत पर मुस्कुराया जो रहमान साहब ने हाथ उसके गाल से धपका कर लुटाई। जिसके लिए गुड लिसनर और काइंड पर्सन बनने का तलबगार हूँ, जिस दिन वो इतराफ़ करेगी तब मानूंगा। मेरे लिए उसके अलावा पूरी दुनिया का कहा गैर अहम सा हो गया। मैं दुनिया जहाँ के लिए मेहरबान, अच्छा और रहम नरम बनकर रहूं तो क्या फ़ायदा। ये सब कुछ तुम तक महदूद चाहता हूँ। कोई इतनी जल्दी किसी को इतना प्यारा नहीं हो सकता जैसे तुम मुझे हो गई नामा सुल्तान। वो हर ख्याल को नामा से जुड़ने में बेबस महसूस हो रहा था। अब भी जब रहमान तबरेज़ की आंखों में ममनूनियत थी। तुम्हारी शादी कैसी जा रही है? हनीमून के लिए छुट्टी चाहिए तो हुक्म करो। रहमान साहब को मुस्कुराता और याफिर करता देखे वो भी मुस्कुरा दिया, पर संजीदा सा। वो पर्सनल ड्राइवर है मेरी, हनीमून के लिए छुट्टी की ज़रूरत नहीं। चले, सी यू नेक्स्ट वीक। एक रात इस्तांबुल का स्टे है, तब की छुट्टी दरकार होगी आपसे, होप सो मिलेगी। वो इतने रोब से मांग रहा था कि रहमान साहब को शदीद प्यारा लगा नू का अंदाज। दो कर लेना, फुल इजाज़त है। वो खुश दिली से मुस्कुराए। थैंक यू सो मच, सी यू। वो मुस्कुराकर उनके कमरे से निकला तो रहमान साहब भी बेहद हसीन मुस्कुराए, जबकि नूक का रूह मानिया के रूम की तरफ था। अमाइल अभी मौजूद ना था, जबकि मानिया को भी दवाओं के असर में रखा गया था, पर वो होश में थी। ठीक हो। वो उसके पास जाकर रुका तो मानिया ने अंगूठे से फिट होने का इशारा किए। नूक को फीकी सी स्माइल दी। तुम्हारी सर्जरी दूसरी कीमो के बाद डिसाइड की है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं, यू विल बी फाइन। वो इसे मायूस नहीं देख सकता था जिस वक्त मानिया लग रही थी। होप सो। अमाइल कहाँ है? वो मुझे ना देख रहा है ना बात कर रहा है। मैंने गलत बातें कह दी उसे। नू ने हफा नजरों से मानिया के परेशान चेहरे को देखा। इस लड़की की उल्टी हरकतों से अब वो बस तंग हो सकता था। तो भुगतो फिर। गलत करने के बाद मनाया जाता है। कहा था वो गुस्से का बहुत बुरा है, मुझसे भी ज्यादा। आता है तो सॉरी करो। तुम्हारे लिए वो सुबह से क्या क्या कर रहा है, तुम यहाँ बेड पर लेटी कभी इमेजिन नहीं कर सकती। बातें करवा लो बस तुमसे। अपने जज्बात जरा कंट्रोल में रखना सीखो। वैसे सच में ओरिजिनल मामा बना डांट गया। वो आगे से और दुखी हुई। उसके सामने भी अगर मुझे कुछ कंट्रोल करना है तो फिर क्या फ़ायदा इस रिश्ते का। वो इंतहाई मनफियत के दर्जे पर नाराज़ होने लगी। बकमक मत करना उसके सामने ये। नू की आवाज़ तेज़ हुई। वो आगे से रोने को तैयार थी। कर दी। वो आंखें झुकाए ही बोली। आवाज़ रन गई। अफसोस है तुम पर मानिया, बात करता हूँ उससे, रेस्ट करो। वो सत बरहम होकर गया, जबकि मानिया की नज़रें बेचैनी से माइल की राह तक रही थी। लगभग रात के 8 होने वाले थे। नामा ने आज पूरा दिन अपने काफ़ी काम समेटे
जबकि बाबा की तबीयत पूरी तो नहीं पर काफ़ी स्टेबल थी। तो उन्होंने नामा को अच्छे मस्के वगैरह लगाकर डॉक्टर के विजिट से रोक लिया, लेकिन वो पूरा दिन उनके सर पर टीचर की तरह सवार रही थी। उन्होंने कुछ कॉरिडोर का विजिट करते माइल को तलाशा तो इसे वो कुछ रिसर्च एक्सपर्ट के लैब में मिला। उन्होंने इसे दरवाजे से बाहर आने का इशारा किया। क्या कहा है मानिया ने तुम्हें? रू उसके चेहरे की सफेदी पर मजीद अफसुर्दा हुए बोला, अभी से मेरे साथ पर पछता रही है। वो विला गई थी, दिशा साहिबा ने पता नहीं क्या कहा कि तब से इस लड़की की तबीयत बहाल नहीं हो सकी। जितना रिकवर कर रही थी सब गारत हो गया। अमाइल की आवाज़ लहजे समेत दर्द से भारी थी कि बेहतियार ही उन्होंने उसके कंधे पर हथेली की गिरफ्त जमाई। अंदाज अपने साथ का यकीन दिलाने सा था। देखो माइल, वो औरत किसी भी दर्जे तक गिर सकती है। मानिया को अपनी साइड करने को जो सच झूठ सब बोलकर उसका दिमाग खराब करेगी। तुम्हें ही समझदारी और तहम्मुल का सबूत देना है। जाओ उसके पास, अपनी मेहनत को गारत मत होने दो। उसके इन बदतरीन लम्हों में अपना आप दूर मत यहाँ करो। जाओ शाबाश। नू की ताकीद पर माइल ने बड़ा कर्बनाक सांस खींचा था, पर बात टाली नहीं। नू को खुशी थी कि माइल अपनी अनाज साइड कर देता है। जी जाता हूँ, आप कहीं निकल रहे हैं? अमाइल ने जाते जाते पूछा। हाँ, एक दोस्त की तरफ मैं और नामा डिनर पर इनवाइटेड हैं, फिर वहाँ से घर जाऊँगा। सुबह एक सर्जरी है तो नींद मस्त लेनी पड़ेगी। कुछ भी हो मुझे कॉल कर देना। उसके साथ रहो, मैं भी नामा को कॉल करता हूँ। एक दो काम निपटा कर निकल जाऊँगा। उन्होंने अपनी शाम से रात की रूटीन बताई तो वह नरमी से मुस्कुराकर सर हिलाते वहां से चला गया, जबकि खुद नू ने चलते अपनी जीन्स की पॉकेट में फंसा फोन निकालकर नामा को रिमाइंडर मैसेज दिया। साथ इम्ताब के घर का एड्रेस भी कि आज वो लोग वहां पहले जा रहे हैं। इम्ताब को कुछ काम था तभी नू ने इसे कह दिया था कि वो वहीं रुके, वो नामा के साथ आ रहा है। वैसे भी किरण आज सारा खाना खुद बना रही थी तो इसे किचन में इम्ताब की हेल्प चाहिए थी। नामा इस वक्त बाबा के साथ उनकी कोई फेवरेट पुरानी तुर्किश मूवी देख रही थी, जो इसने मुमकिन था 100 बार बाबा के साथ ही देखी थी, पर फिर भी उफ तक न करती क्योंकि ये उसके बाबा को पसंद थी, मुस्कुराहट देती थी। नामा ने थोड़ा खुद को ग्रूम करवाया था, तभी बहुत ही फ्रेश और निखरी लग रही थी। गंधमी रंग खिला खिला लग रहा था और इस पर खुले घने बाल और वो भूरी आंखें। उसके खूबसूरत पैर और हाथ नामा को ओवरऑल बहुत अलग, डिसेंट और पुरकशिश पेश करते, जो हसीन हसीन लड़कियां भी कभी कभी नहीं लग सकती हैं। अल्लाह ने हर चेहरा बहुत ही प्यार से बनाया है, पर कुछ को बहुत ही संवार दिया कि वो देखते ही दिलों में बसने की अहलियत पा लेते हैं। फिर उनका ताल्लुक इससे नहीं होता कि वो गोरे हैं या सांवले, गंदमी है या सफेद, बस वो खूबसूरत कहलाते हैं। नामा ने नू का मैसेज ओपन किया। एड्रेस के साथ लिखी लाइंस पढ़ते धड़कता सा मुस्कुराई। मैं तुम्हारी बातें अपने इकलौते दोस्त से भी कम कम ही करूंगा। हालांकि आज इसने मुझसे इस इमरजेंसी शादी के सारे अंदरूनी राज उगलवाने का प्लान कर रखा है, पर जब तक तुम्हें नहीं बताता किसी और को भी मेरे अंदर की हलचल को जानने का हक नहीं। तुम कंफर्टेबल रहना, मैं साथ रहूंगा। किरण जो इम्ताब की वाइफ है वो काफ़ी बातूनी है, थोड़ी बर्दाश्त का मुजाहरा करना होगा। और हाँ, अगर बेचैन या परेशान हो जाओ तो बताना, हम जल्दी वहाँ से निकल आएंगे। अब 10 मिनट बाद निकल आओ मुझे पिक करने। जितना तुम्हें सुबह तंग किया, मुझे लग रहा है तुम हफ़ा अब तक होगी और ऐसी घूरी डालोगी कि मैं काम की सारी बातें भूल जाऊंगा। तभी होशो हवास कायम रखे, अभी से मैसेज कर रहा हूँ। सी यू नामा। नामा के दिल की रफ्तार बढ़ गई। ये लफ्ज़ लफ्ज़ नामा के दिल में सराहियत कर गया। क्या वो उसको अपनी हलचल सबसे पहले बताना चाहता है? क्या वो इजहार मोहब्बत होगा? क्या वो इतनी प्यारी है नू को कि वो उसके रूबरू सब भुला देता है? ये सब नामा सोच कर ब्लश कर रही थी जब एलसीडी से ध्यान हटाकर फिरोज ने नामा का अकेले अकेले फ़ोन स्क्रीन देखे मुस्कुराना देखा। मेरी बेटी की सुशी की हिफाजत करना मेरे अल्लाह। नजरें बद दूर हो नामा तेरे इस सुख से। वो कह ना पाए, जानते थे वो जल्दी से ही होशी गोट लेगी, पर नामा की कैफियत उसके बाबा का सीरो खून बढ़ा रही थी। तुम मुझसे नाराज हो? वो उसके पास खड़ा उसके माथे से हाथ पलटाकर जोड़े हरारत देख रहा था। जब मानिया ने उसको खड़े खड़े देखते उसका दूसरा हाथ अपने हाथ में भेजते लिया। नहीं, वो अब भी उसके चेहरे और आंखों में देख ना सका। तो मुझे देख क्यों नहीं रहे? देखो मेरी तरफ, इससे पहले सांस बंद हो जाए मेरी। अमाइल ने अपना हाथ छुड़वाते उसकी गर्दन की हरारत चेक की, फिर सीने की शर्ट में हल्का सा हाथ दाखिल करते बॉडी के हर पार्ट का अलग शिद्दत से तपना महसूस किए। बड़े कर्ब से इसे देखा जो सच में ये इल्तिजा करते तकलीफ में थी। नहीं होगा तुम्हारा सांस बंद, मैं बस चुप हूँ, तुम वजह नहीं हो इसकी।
اس کی گال سے ہتھیلی جوڑے مرجھائے لہجے میں سمجھاتے جتاتے بولا۔ تو مانیہ نے اس کا ہاتھ کھینچ کر پکڑ کر سامنے بٹھایا۔ پھر کیا وجہ ہے مائل؟ اس کا چہرہ چھوئے سخت بکھری معلوم ہوئی، حزن سے اٹی ہوئی۔ تم مجھے خود کو سنبھالنے کا موقع دیے بنا اپنے فیصلے پر کیسے پچھتا سکتی ہو؟ میں نے تمہیں اپنی زندگی کہا ہے مانیہ، زندگی سے بڑھ کر کچھ ہوتا ہے کیا؟ وہ اتنا دکھی تو زندگی میں کبھی نہیں ہوا تھا، نہیں ہوتا، پر میری ماما اتنی بھی بری نہیں ہے مائل۔ اگر میں تم سے کہوں کہ وہ سچ جو فیروز انکل اور ہیرت انکل نے تمہیں اور ناما کو بتائے، ان میں سارا سچ نہیں تو؟ مانیہ کی آنکھوں میں تعصف و آس ہلکور رہی تھی۔ یہ ایسی بات تھی کہ مائل کا غصہ بڑھتا محسوس ہوا۔ تو یہ صرف ایک بکواس ہے، وہ عورت صرف تمہارے ایموشن سے کھیل رہی ہے، پگھل گئی ہو تم۔ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں نا؟ تمہارے دل و دماغ سے چھیڑخانی کر رہی ہے۔ اپنی آنکھیں کھولو، تمہاری ماں نے کیا کہا ہے تمہیں؟ بولو۔ تم نے سنی تھی نا فیروز انکل کی باتیں، ان کی حالت دیکھی تھی نا؟ مانیہ آنکھوں دیکھا حال تم کیسے جھٹلا سکتی ہو؟ وہ اس کے ہاتھ سے ہاتھ چھڑوائے اس کی دونوں بازوؤں کو ہاتھوں میں بھرے اصولی سوال کر رہا تھا، پر مانیہ نے اس کی آنکھوں میں دیکھنے کے بجائے بھیگی سانس بھرتے آنکھیں جھکا لی۔ نظریں نیچی مت کرو، میرے سوال کا جواب دو۔ اسے مانیہ کی چپ سخت ناگوار گزری۔ وہ جلدی سے ڈری نگاہوں سے اسے تکنے لگی، جو اس کی طرح اس کے درد میں برابر جھل کر مرجھا رہا تھا۔ تم نہیں سمجھ رہے، نہ میں سمجھا سکوں گی۔ وہ مایوس ہو گئی۔ اس کی حرکتیں بہت عتاب دہکانے والی تھی، پر مائل کو اپنے شدید جذبات پر بند باندھنا آتا تھا۔ تم کچھ بھی کہہ سکتی ہو، مجھ سے ہر طرح کی بحث کر لو، اس معاملے میں ہرا دوں گا تمہیں کہ تمہاری ماں ٹھیک ہے، لیکن کبھی ہمارے اس رشتے کو لے کر پچھتانا مت۔ مانی اگر تم میری موجودگی کے باوجود خود کے مرنے کی حسرت کرو تو میرے لیے زندہ دفن ہونے کا مقام ہے۔ میں اس بات کو برداشت نہیں کر سکتا کہ تم ہمارے ساتھ پر افسوس کرو۔ تم پر میرا خون بھی معاف ہے، پر یہ معاف نہیں ہے۔ آج دل بڑا کر رہا ہوں، پھر سے ایسا مت کرنا۔ اس کی حالت پر رحم کرنے پر مجبور تھا، ورنہ وہ لڑکی امائل کو ایک جملے سے جلسا گئی تھی۔ تم تھک جاؤ گے مجھ سے؟ ابھی سے دھمکیاں دے رہے ہو؟ ابھی دن ہی کتنے ہوئے بولو؟ گنتی کے گھنٹے بیتے ہیں اس رشتوں کو بنے ہوئے، اور دیکھو میں نے تمہیں ہرٹ کر دیا۔ میری ذات ایسی ہی کانٹا ہے، تم زخمی ہوتے رہو گے، تم ایسے ہی مجھ سے کھو جاؤ گے جسے اچانک کسی خزانے کی طرح ملے۔ سب کچھ نیگیٹو ہو رہا ہے امائل۔ اسے سکتی ہوئی بہت ہی رحم طلب حال میں آتی امائل کو مزید دکھ دے رہی تھی۔ میں ایسے تو نہیں دور ہونے والا، لیکن اگر ایک بار مزید تم مجھ سے جڑنے پر پچھتائی تو ضرور دور کر دوں گا خود کو تم سے۔ جب میرے ہوتے ہوئے بھی تمہاری اذیت، تکلیف اور رنج ویسے کے ویسے رہیں تو میرا تمہارے پاس ہونے کا جواز ہی نہیں بنتا۔ اس بات کو ذہن نشین کر لو، میرے پاس تمہیں یقین دلانے کو سب کچھ ہے کہ میں ہمیشہ تمہارا ہوں۔ بتاؤ کیا چاہیے؟ امائل نے انہی ہاتھوں سے اس کا چہرہ تھامتے اپنے ہونے کا دلاسا دیا تو وہ امائل کو دیکھتی انہی ڈری آنکھوں سے مسکرائی، وہ جس سے میرا باہری حلق آرام پا جائے۔ وہ معصوم سی کالی آنکھیں امائل کو اس کی خوشی میں آمادہ کر رہی تھی۔ تبھی وہ آگے بڑھا تھا، بے اختیار ان اٹکتی بیگی سانسوں کو آرام دیتے مرہم سے چھوا۔ وہ ایک استحقاق سے اٹا لمحہ ہی تھا، پر مانیہ کے پورے وجود کو اپنی مضبوط سوندھی مہک و گرفت میں لپیٹ گیا۔ وہ امائل کے چھوتے ہی انگ انگ تک شفایاب آرام پا گئی۔ سرخ ڈوروں والی آنکھیں حیا سے لبالب امائل کے دور ہوتے اس کے مسکراتے گلابی ہونٹوں پر جمی، پھر وہاں سے ان کالی آنکھوں تک جا رکی۔ وہ اتنی خوبصورتی سے چھوئی گئی کہ لگا ہی نہیں کوئی قربت کا بے باک لمحہ گزرا ہے۔ وہ خوشبو جیسا تھا اس کے لیے، اسے درد و آزمائش سے بھی ہرگز گزارنا نہیں چاہتا تھا۔ آرام ملا ہوگا یقیناً۔ وہ نظریں جھکنے لگی تو امائل نے اس کی ٹھوڑی پکڑ کر مانیہ کے دہکتے گالوں کو تکتے گلابی پڑتی آنکھوں تک جھانکتے سوال کیا، تو وہ شرمیلے انداز میں آنکھوں سے اسبات کا اشارہ کرتے جلدی سے امائل کے سینے میں چھپ گئی۔ امائل کے بازو اسے خود میں سمیٹنے کو پہلے ہی بے قرار تھے۔ زندگی سے آگے کچھ نہیں ہوتا، تم اپنی ویلیو کو سمجھو، تمہارے آگے صرف اندھیرا رہ جاتا ہے اب میرے لیے۔ تمہاری ماں کیسی ہے کیسی نہیں اب اس کو بھول جاؤ۔ تمہیں سٹریس نہیں لینا ورنہ تم مجھے ہرا دو گی۔ تمہیں جیتنا چاہتا ہوں، سنا تم نے؟ اس کے وجود کو خود میں بسائے ہی وہ سنبھال رہا تھا، اور مانیہ اپنی پوری کوشش کرنے کا یقین دلا چکی تھی، کیونکہ اس کے ہاتھوں کی امائل کی طرف بڑھتی گرفت صحت کا ثبوت تھا۔ ناما ٹھیک 10 منٹ بعد ہی فارم ہاؤس سے نور کو لینے نکلی تھی۔ جب تک وہ پہنچی نور نے اپنے کچھ ضروری کام سمیٹ لیے تھے۔ نور نے اسے میسج کیا تھا وہ گاڑی کے پاس ہی رکے، تبھی ناما وہیں پارکنگ میں گاڑی کے ساتھ لگ کر کھڑی نور کا ویٹ کرنے لگی۔ وہ زیادہ انتظار نہ کرواتے تیسرے منٹ ہی ناما کو ہاسپٹل سے نکلتا دکھائی دیا، تو ناما نے جلدی سے ٹیک چھوڑی۔ نور کسی کال پر بزی تھا، پر ناما کو دیکھتے ہی
बेखुदी के संग वो कॉल काट गया। उसके नामा की तरफ आते कदमों की रफ्तार लम्हा भर सुस्त पड़ी। वो देख सकता था मोहतरमा पूरी तैयारी क्यों है। आज इसने बालों को समेट कर पीछे हेड बैंड लगाकर जरा थोड़े बाल उठाकर टाई किए नीचे से खुले छोड़ रखे थे। वो हेड क्लिप वेलवेट बो बना था। इस लड़की को मुझ पर रहम भी नहीं आता। फोन पर आई कॉल ऑफ करे वो नामा की तरफ बढ़ा। उसकी साइड से हटी तो उन्होंने बहुत मुश्किल से अपना रूह और नजरें नामा से हटाकर जब डोर खोलना चाहा, तब नामा उसके पास से गुजरती उसकी फिजा में फैलती खुशबू इनहेल करे आगे बढ़ने लगी। जब उन्होंने डोर वापस बंद करे, नामा को बाजू से पकड़े वापस पीछे धकेलते अपने सामने खड़ा किया। जुनू के ऐसे खींचने पर साकित फटी नजरों से घूरने लगी। क्या तुमने मुझे स्मेल किया नामा? वो अभी संभली ही ना थी कि नूक का शदीद हुमार और संजीदगी से किया सवाल नामा को बदहवासी बख्श गया। इस आदमी को कैसे सब पता चल जाता है? नामा ने शदीद सुलग कर सोचा। क्या आपके साथ होते इसकी होश है मुझे? उसके जवाबन इस बेख्तियार सवाल पर नू ने उसको फिर से जरा अच्छे से पकड़कर अपने सीने से जोड़ने तक करीब लाया। नामा की ऐसी बौखलाहट और सवाल पर उसका दिल काबू से बाहर हुआ था। मेरा मतलब, वो हाथ नू के सीने पर बेख्तियार हथेली के संग जमाते से मजीद करीब होने से रोकती अपनी बात क्लियर करते टूटती आवाज से हकलाई। बिना तुम्हारी वजाहत के भी तुम्हारे मतलब समझ सकता हूँ, इतनी अक्ल है मुझ में। नामा की हथेली अपनी पूरी शान से जहाँ नू के सीने में हिद्दत उतार रही थी, वही नामा को नू के होंठों से निकलती भारी मुअत्तर सांस अपने चेहरे को छूती महसूस हो रही थी और छूकर मुकम्मल मुंजमद होने पर मजबूर कर रही थी। टंटना, आई नो बड़े खतरनाक मोड़ पे कहानी रुकी है, लेकिन आप देखें आज मैंने बहुत ही लंबी 47 मिनट हो चुके हैं। तो 47 मिनट से मुसलसल आपकी राइटर बोल रही है, तो इस पे तो अवार्ड बनता है मुझे। ये इतना औरतें ही बोल सकती हैं, वैसे एग्री करना चाहिए आपको जी। तो बहुत ही हसीन एपिसोड लेकर आई थी मैं आज, आपको कैसी लगी? बेस्ट सीन और बेस्ट डायलॉग ज़रूर बताइएगा। और इस वीक में बहुत कुछ रोमांटिक होने वाला है। नू और नामा का एक बार फिर इस्तांबुल विजिट है। ये विजिट उनकी ज़िंदगी पर क्या असर करने वाला है, ये बहुत ही कूल होने वाला है। और बाकी क्या होने वाला है, बहुत सारी चीज़ें होने वाली हैं जो आप लोगों ने सोची भी नहीं होंगी। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट एपिसोड में। अच्छा सा तबसरा देते जाइएगा, वीडियो को लाइक शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।